बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम मोइनुद्दीन कुरैशी है और मैं आपका इस्लामियात का उस्ताद हूँ। आज हम बेटा मौज़ूआती मुताला बाब नंबर 1 कुरान मजीद, उसका लॉन्ग क्वेश्चन है तारुफ़ के हवाले से, उसका पहला हिस्सा हम पढ़ रहे हैं। पहला निस्फ़ कुरान मजीद का तारुफ़। बेटा ये कुछ बातें हैं, ज़रा देख लें। ये अक्सर आती हैं इम्तहानात में और पूछी जाती हैं। आपने ये किताब में मालूमात नहीं है। कुरान का लफ्ज़ी मायने, कुरान का लफ्ज़ी मायने क्या है? ये लफ्ज़ क़रा से निकला है, इसके मायने होते हैं पढ़ना। कुरान का लफ्ज़ी मायने क्या है? पढ़ना, ठीक है। इसका मादा क्या हुआ? क़रा। कुरान का इस्तिलाही मायने क्या है? कि अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करता इल्हामी और आखिरी किताब है, और ये ऐसी किताब है, या यूँ कह लें कि कुरान का इस्तिलाही मायने बनता है कि बार बार पढ़ी जाने वाली किताब, बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। कुरान का लफ्ज़ी मायने पढ़ना, इस्तिलाही मायने बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। और हम कुरान किसे कहते हैं आम उसमें? तो ये अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा इल्हामी और आखिरी किताब है, इसको हम कुरान कहते हैं। देखिए, बार बार पढ़ी जाने वाली किताब से मुराद ये है, आप देख लें कि हम सुबह भी शाम भी हर वक्त बार बार पढ़ते हैं। एक मरतबा कुरान में ख़त्म हुआ, दूसरी दफ़ा कर लेते हैं, फिर आगे फिर आगे फिर आगे चलता रहता है। और फिर सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। आप अपनी पसंदीदा दिलचस्प किताब निकाल लें, आप उसे एक मरतबा पढ़ेंगे, 2 मरतबा पढ़ेंगे, 10 मरतबा पढ़ लेंगे, लेकिन आखिरकार आप उकताहट का शिकार हो जाएंगे और आप उसको एक तरफ रख देंगे। लेकिन कुरान मजीद का ये मौजज़ा है कि उसे हम बार बार पढ़ें तो हर मरतबा हमारे सामने उसके अलग मतलब और मानी आते हैं, अलग हमें उसकी बात समझ में आती है। तो ये दुनिया में बार बार पढ़ी जाने वाली किताब है, सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। आपको दुनिया में अगर देखा जाए तो मुसलमानों की तादाद 1-1.5-2 अरब से करीब है, 1-1.5 अरब से ज़्यादा है। तो जो मुसलमान है वो लाजमी बात है कि किताब भी कुरान मजीद पढ़ता है। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। बाज़ किताबें ऐसी हैं जो इंसान किसी ख़ास उम्र में आके पढ़ता है, लेकिन कुरान मजीद का ये भी मौजज़ा है बेटा कि आप इसमें बच्चों को भी पढ़ते देखेंगे, जवानों को भी पढ़ते देखेंगे, बूढ़ों को भी पढ़ता देखेंगे, ख़वातीन को भी पढ़ता देखेंगे, लड़की लड़कों को भी पढ़ता देखेंगे। यानी हर उम्र का हर बच्चा जैसे ही वो होश संभाल कर कुरान मजीद पढ़ना शुरू करता है और जब तक वो इंसान मौत के मुंह में नहीं चला जाता, ये किताब बार बार पढ़ता रहता है। रमज़ान शरीफ में आप देखते हैं घरों में मुकाबलेबाजी शुरू हो जाती है कि अगर बड़े भाई ने बहन ने एक कुरान में ख़त्म किया तो मैं उससे मुकाबला करने लग जाता हूँ, भाई मैं 2 पढ़ूँगा, 2 पढ़ लिए तो 3 पढ़ूँगा, 3 पढ़ लिए तो, यानी एक मुकाबले की सूरत शुरू हो जाती है। और ये इसका मौजज़ा है कि हम बार बार पढ़ने के बावजूद भी इससे उकताहट महसूस नहीं करते। इसके साथ साथ बेटा कुरान मजीद में सूरतों की तादाद कितनी है? 114। कुरान मजीद में सूरतों की तादाद कितनी है? 114। इसमें मदनी सूरतें 28 हैं और मक्की सूरतें 86 हैं। ये तादाद मैंने लिख दी है। मक्की सूरतों से मुराद वो सूरतें जो हिजरत से पहले नाजिल हुई, यानी मक्का के दौर में, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे और आपने हिजरत अभी नहीं की, तो जो सूरतें नाजिल हुई उनमें उनकी तादाद 86। और ऐसी सूरतें जो हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा में रहकर नाजिल हुई उनकी तादाद है बेटा 28। मदनी सूरतें 28, मक्की सूरतें 86, ठीक है। इसी तरीके से बेटा यहाँ पर अब हम थोड़ा सा और आगे जाएंगे। इसमें मैंने बहुत सारी आगे बातें भी लिखी हुई हैं, जैसे आती हैं मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। किताब की तरफ आ जाएँ, पेज नंबर 56 है। इसमें तारुफ़ का टॉपिक है बेटा कुरान मजीद, तारुफ़, हिफाजत और फ़ज़ाइल। तारुफ़, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, इसकी जिस्मानी और फ़ितरी ज़रूरियात पूरी करने के लिए मादी वसाइल पैदा किए। यानी इंसान को अल्लाह ताला ने पैदा किया है और इसके जिस्म को जो ज़रूरियात हैं, जो इसकी फ़ितरी ज़रूरियात हैं, इनको पूरा करने के लिए अल्लाह ताला ने मादी वसाइल पैदा किए। फ़ितरी और जिस्मानी ज़रूरियात पूरा करने के लिए अल्लाह ने क्या एहतमाम फरमाया? मादी वसाइल पैदा किए। मसलन इंसान को भूख लगती है तो उसके खाने पीने का इंतज़ाम कर दिया, इंसान को गर्मी सर्दी लगती है तो उसके लिए लिबास का, रिहाइश का इंतज़ाम कर दिया। ये उसकी क्या है? मादी ज़रूरियात हैं। इसी तरह जब इंसान
بڑا ہوتا ہے ذہن اور روح کی کامیابی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے اسے اکیلا نہیں چھوڑا، بلکہ اس کے لیے انبیاء کرام بھیجے اور ان پر کتابیں اور صحائف نازل کیے، یعنی روحانی اور ذہنی ضروریات پورا کرنے کے لیے اللہ نے کیا اہتمام فرمایا، انبیاء بھیجے اور اس کتابیں بھیجیں اور اسی طرح صحائف بھیجے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری کتاب نازل ہوئی جس کو ہم قرآن مجید کہتے ہیں، الہامی کتاب ہے۔ اب قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے وہ تمام باتیں بیان کر دی ہیں جو انسان کی پیدائش سے لے کر اس کے مرگ تک اور آخرت میں اس کی کامیابی کے لیے ضروری ہیں، یعنی دنیا کا کوئی ایسا پہلو نہیں ہے، شعبہ نہیں ہے جس کے بارے میں قرآن میں ہدایات نہ دی گئی ہوں۔ یہ قرآن 23 سال میں نازل ہوا، جیسا کہ ہم نے یہاں پہ دیکھا مکی صورتیں اور مدنی صورتوں میں 13 سال جو ہے وہ مکی دور ہے اور 10 سال جو ہے وہ مدنی دور ہے، اس میں 23 سال کا عرصہ لگا ہے، اور یہ قرآن مجید ایک ہی مرتبہ اکٹھا نازل نہیں ہوا بلکہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوتا رہا ضرورت کے تحت۔ اس کے ساتھ سورہ الگ جو ہے وہ پہلی صورت ہے، سورہ مائدہ اس کی آخری صورت ہے۔ سورہ الگ کی پہلی 5 آیات بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا یہاں سے شروع ہوا، اور پہلی 5 آیات نازل ہوئی سورہ الگ کی، اور سورہ مائدہ کی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ والی آیت جو ہے سورہ مائدہ کی ہے، یہ آخری صورت ہے۔ یہ قرآن مجید دائمی ہدایت کی آخری کتاب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہمیشہ کی زندگی میں کامیابی کے لیے ایک کتاب نازل کی جسے ہم قرآن مجید کہتے ہیں۔ بیٹا ہم قرآن کا تعارف بیان کر رہے ہیں نا، تو اس لیے یہ ساری بات ہے۔ مہیمن کہا گیا، قرآن مجید کو مہیمن کہا گیا کہ یہ اس میں پچھلی کتابوں کے بارے میں جو احکامات ہیں، جو عقائد بیان ہوئے اور ان میں تعریف ہو چکی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ تمام باتیں دوبارہ بیان کر کے اثر نو بیان کر کے اس کو محفوظ کر دیا ہے، اور یہ تصدیق کرنے والی بھی ہے، نور ہے یعنی روشنی ہے، آپ اس سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں، شفا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید جو ہے وہ شخص بالغ کتاب ہے، پر تاثیر کتاب ہے، آپ جتنے بھی اس میں واقعات پڑھتے ہیں اس کا کچھ نہ کچھ اثر ہے، دنیا اور آخرت میں یہ کامیابی کی ضامن ہے۔ بہرحال کتاب کی طرف آ جائیں، ذرا ہم ادھر سے بھی پڑھتے ہیں کہ کیا کیا باتیں کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اس کی فطری اور جسمانی اور فطری ضروریات پورے کرنے کے لیے مادی وسائل پیدا کیے، اور اس کے ذہن اور روح کی رہنمائی کے لیے بھی اہتمام فرمایا، خود انسان کو خیر اور شر میں فرق کرنے کی صلاحیت اور ضمیر کی آواز عطا کی۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامل رہنمائی کے لیے انبیاء کرام مبعوث فرمائے، ان پر کتابیں نازل فرمائی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمائی، یہ کتاب اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے اور تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت کا دائمی ذریعہ ہے، اور یہ تمام سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پچھلی امتوں کے لیے بھی انبیاء مبعوث فرمائے تھے، اور ان میں سے بعض پر اپنی کتابیں بھی نازل فرمائی تھیں، لیکن ان انبیاء کرام کی تعلیمات اور ان پر نازل شدہ کتابیں اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہیں رہیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ، اور تمہاری طرف ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے، یہ حق لے کر آئی ہے، اس سے پہلے جو آسمانی کتابیں آئیں ان کی تصدیق کرنے والی اور ان کی محافظ اور نگہبان ہے۔ اب یہاں پہ یہ دوسرا سوال بنتا ہے مہیمن کے حوالے سے کہ قرآن مجید کو پچھلی کتابوں کے لیے مہیمن کہنے کا مطلب کیا ہے، تو جواب یہاں سے ہائی لائٹ کر لیں بیٹا۔ قرآن مجید کو پچھلی کتابوں کے لیے مہیمن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کتابوں میں جو تعلیمات اور عقائد اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہ رہ سکے، قرآن نے انہیں اپنے اندر اثر نو بیان کر کے محفوظ کر دیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کی تعلیمات پر پورے اطمینان سے ہر زمانے میں عمل کیا جا سکتا ہے۔ تو بیٹا یہ اس کا کچھ تعارف تھا۔ آپ نے 2 سوال ہوم ورک میں کرنے، ایک سوال یہاں سے بنا لیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطری اور جسمانی ضروریات پوری کرنے کے لیے کیا اہتمام فرمایا، جواب آ جائے گا مادی وسائل پیدا کیے۔ دوسرے سوال مہیمن کے بارے میں لکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو پچھلی کتابوں کے لیے مہیمن کہنے کا کیا مطلب ہے، تو آپ نے یہ جو میں نے ابھی آخری پیراگراف پڑھا ہے یہ دیکھ لیں آیت کے نیچے، یہاں سے آپ نے اس کو ہائی لائٹ کر کے اس کو آپ نے سوال میں لکھنا ہے۔ مزید اگر آپ کو کوئی بات سمجھنی ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کریں۔
ٹیکسٹ میسیج کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے یا کال کے ذریعے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔